الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. دنیا کی تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح میں، صبح نور کے ساتھ میں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلیں گے حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تالیف، اسماء النبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا المخبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، خبر دینے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کون لوگ افضل ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے زمانے کے لوگ، یعنی میرے صحابہ، پھر ان کے بعد آنے والے لوگ، اور پھر ان کے بعد آنے والے لوگ. ناظرین کرام، آج ہمارے ساتھ آپ ضرور جڑے رہیے، خاص طور پہ مائیں، بہنیں اور بیٹیاں تو ضرور دنیا میں جہاں جہاں بستی ہیں جڑی رہیں. اور آج کی جو شخصیت ہے ناظرین، وہ اتنی عظیم المرتبہ ہستی ہیں کہ آپ یقین مانیے ہمیں اندازہ ہوگا کہ صاحب ہم تو دنیا کے اندر کچھ اور ہی کر رہے ہیں، اصل مقاصد تو وہ اچیو کر کے چلے گئے. یعنی ذہن میں رکھیے کہ دین اسلام کے آسمان پر جہاں مرد صحابہ کرام نے اپنی وفاداری، اپنی فداکاری اور جانساری کی اعلیٰ ترین مثالیں قائم کیں، وہیں عشق نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قلم فداکاری و جانساری، استقامت و بہادری کی روشنائی سے جن عظیم المرتبت اور اول العظم خواتین کا نام لکھتا ہے، ان میں انتہائی ممتاز اور منور نام اس عظیم المرتبت ہستی کا ہے جو حسب نسب اور خاندانی شرف کے اعتبار سے اہل عرب میں امتیازی حیثیت کی حامل تھیں، جنہیں خاندانی سیادت و عظمت اسلام کے ساتھ ساتھ شرف و کمال کی عظیم ترین نسبتیں بھی حاصل تھیں، جو خاندان بنو ہاشم کی چشم و چراغ ہیں. سردار قریش سیدنا عبد المطلب علیہ السلام کی شہزادی، شہیدوں کے سردار اور روحانی گورنر مدینہ پاک سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیاری بہنا، جو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پھپی جان ہیں، عشرہ مبشرہ کے بزم نشین اور حواری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیاری امی جان ہیں، یار غار و یار مزار جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سمدھن ہیں، السابقون الاولون کی صف میں تشریف فرما ہیں، جنہیں دنیا انتہائی ادب کے ساتھ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب علیہ السلام کے نام سے یاد کیا کرتی ہے. ناظرین کرام، حضرت صفیہ سلام اللہ علیہا صرف ایک خاتون نہ تھی، مجھے کہنے دیجئے کہ آپ اپنے بلند اور مضبوط ارادوں میں ایک چٹان کی مانند تھیں. آپ سلام اللہ علیہا کی پاکیزہ زندگی، اعلیٰ اوصاف و کمالات اور بے شمار اخلاقی خوبیوں کا مرقہ و مرصع، بلکہ یوں کہیے کہ آپ جامع تھیں ان تمام خوبیوں کے اندر. آپ بہترین بیٹی، خوشبخت ہمشیرہ، با وفا زوجہ اور با وقار ماں، الغرض ہر رشتے کے جذبات کا پاس و لحاظ رکھنے والی کامل و اکمل ہستی تھیں، یعنی مکمل ہستی تھیں. آپ عظیم مجاہدہ، قادر الکلام شاعرہ، بہترین منتظمہ، یعنی ایڈمنسٹریشن تو آپ کی کمال تھی نا صاحب، اور تمام اوصاف حسنہ سے آراستہ خاتون تھیں. چونکہ ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے ہی سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی، اور السابقون الاولون میں بھی شامل ہوئیں، یعنی کتنا عظیم ترین شرف آپ کو نصیب ہوا. لہذا انہوں نے مکے میں قریش کے جبر و استبداد کے وہ دور بھی دیکھا، جو جب اپنے عزیز رشتہ داروں کے، یعنی اپنے، یوں کہہ لیجئے کہ ان کے خون کے پیاسے ہو چکے تھے، خود ان کے معصوم فرزند حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ان کا حقیقی چچا نوفل بن خویلد ظلم و ستم کے ایسے پہاڑ ڈھاتا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لہو لہان ہو جاتے، مگر پائے استقلال میں ذرہ برابر بھی لغزش نہیں آتی تھی، بلکہ اپنے صاحبزادے حضرت سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ایک مضبوط چٹان کی طرح اس طرح پروان چڑھایا کہ وہ صرف بہادر ہی نہیں بنے بلکہ اسلام پر مر مٹنے والے مجاہد بنے، یعنی فدا کا ابھی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خمیر سے آپ کو حضرت صفیہ بنت عبد المطلب علیہ السلام نے سینچا تھا. انہیں کے ہمراہ ناظرین
آپ نے مدینہ منورہ ہجرت کی، پھر انہوں نے اسلام کو وہ دور عروج بھی دیکھا کہ جب مسلمان فاتح عالم بنے اور دنیا کے بہت بڑے حصے پر اسلام کا پرچم لہرایا۔ ناظرین کرام، حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ کا استقلال نسوانی جرت کی حیرت انگیز مثال ہے کہ آپ سلام اللہ علیہ دین اسلام کے آسمان پر انتہائی بہادر، انتہائی نڈر، حوصلہ مند، باروب، شجاعت، بے خوفی، حق گوئی و بے باکی کی پیکر، نہایت زیرک، دانشمند، پرعزم اور مدبر خاتون کی صورت میں ابھری کہ جن کی بہادری نے سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش بھی کر دیا اور متعجب بھی کر دیا کہ جنگ احد میں جب مسلمانوں کا لشکر منتشر ہوا تو آپ سلام اللہ علیہ اکیلی کفار پر نیزہ چلاتی رہیں، یہاں تک کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی بہادری پر تعجب ہوا اور آپ کے فرزند حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے زبیر، اپنی ماں اور میری پھپی جان کی بہادری کو دیکھو جو چٹان کی طرح کفار کے مقابلے میں اکیلے لڑ رہی ہیں۔ اور یہی وہ موقع تھا ناظرین جب آپ سلام اللہ علیہ کے پیارے اور سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے تو پیکر صبر و رضا بن کر اپنے رب کے حضور یہ جملے ادا کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ آج بھی احد کا میدان اس اعلیٰ ترین صبر پہ شاہد ہے کہ میں خدا کی راہ میں اسے کوئی بڑی قربانی نہیں سمجھتی، بلکہ آپ سلام اللہ علیہ تاریخ اسلام میں ناظرین غزوہ احزاب کے موقع پر مسلمان خواتین اور بچوں کی محافظہ بن کر بھی دنیا کو یہ بتلا رہی ہیں کہ بہادری اور جرت کی اگر خیرات لینی ہے تو آؤ ذرا میرے دربار میں آؤ کہ دشمنان اسلام سامنے ہیں اور ان میں سے ایک یہودی کا سر قلم کر کے اسے واصل جہنم کر کے ان کو بتلا دیا کہ مسلمان خواتین بھی انتہائی نڈر ہوا کرتی ہیں۔ ناظرین کرام، حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ جہاں حسب و نسب کے اعتبار سے، قول و فعل کے اعتبار سے، گفتار و کردار کے اعتبار سے اعلیٰ مقام رکھتی تھیں، وہیں اپنے پیارے بھتیجے سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کیا کرتی تھیں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آپ سے بے انتہا پیار کیا کرتے تھے، آپ کا ایک رام کیا کرتے تھے اور یوں کہیے کہ اپنی جان آپ پر نشاور کیا کرتے تھے، یعنی سرکار علیہ السلام کی نگاہ میں آپ کی قدر و منزلت اعلیٰ و عرفہ تھی۔ اور عالم یہ تھا ناظرین کہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے اپنی پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور ان کے عشق میں نچھاور کر دی۔ جرت و ہمت کا اگر کوئی عظیم ترین استعارہ ہے ناظرین تو اس آسمان پہ یوں کہیے ایک ستارہ جگمگاتا ہوا ہمیں حضرت صفیہ بنت عبد المطلب علیہ السلام کی صورت نظر آتا ہے۔ آئیے آغاز کرتے ہیں، ہمارے ساتھ اس وقت تین شخصیات موجود ہیں، یقین ان کسی تعارف کے محتاج شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی ارشاد حسین سعیدی صاحب تشریف فرمائے، دوسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی محمد شاہد مدنی صاحب تشریف فرمائیں، اور تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی سید اویس علی صاحب تشریف فرمائیں۔ تینوں احباب کو السلام علیکم، خوش آمدید، اور آخر میں انشاءاللہ ملک معروف شناخت جناب حافظ محمد گوہر رانا سہروردی صاحب منقبت کا نذرانہ پیش کریں گے۔ میں کہاں سے صاحب سوال کا آغاز کروں، میری سمجھ سے بالاتر مفتی صاحب، اس کی وجہ کہ صنف نازک جسے کہتے ہیں ارباب نظر، ذات میں اس کی پوشیدہ ہے ملت کا وقار، یہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب علیہ السلام نے بتلایا ہے کہ صنف نازک اپنے آپ کو صنف نازک نہ سمجھے، وہ چاہے تو فرنٹ لائنر بھی اسلام کی بن سکتی ہے۔ ذرا سب سے پہلے ذرا ان کے شخصی اور خاندانی شرف جو ہے اس میں حصہ ڈالیے، پھر ددیال اور ننیال ہم دونوں ہی کی بات کریں صاحب، تو کیا عظمتیں، کیا رفتیں نظر آتی ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر ان ڈیپتھ جا کے رشتوں کی جو یوں کہیے کہ حسین سی بنت اللہ تعالیٰ نے کی ہے صاحب، اس کا کتنا حسین رچا ہوا ہے کہ میں تو پڑھ کے حیران ہوں کہ کتنے عظیم ترین رشتے عطا کیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو۔ جی بالکل، سبحان اللہ، حضرت صفیہ بنت عبد المطلب جس طرح کہ آپ نے نہایت حسین انداز میں ان کی بارگاہ میں کلمات پیش کیے، جزاک اللہ، یقیناً آپ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں۔ دیکھیے، اسلام میں اصلاً تو فضیلت کا معیار ہے ایمان اور تقویٰ، ٹھیک، لیکن نسب کی جو اہمیت اور فضیلت ہے اس کو بھی اسلام نے ہر حال میں بیان فرمایا ہے اور اس کا ایک اپنا درجہ ہے اور اپنا مقام ہے، درست، اس کی نفی نہیں کی جا سکتی، سوائے اس کے کہ حسب کی نسب کی نفی وہاں ہوگی جہاں ایمان نہیں ہوگا۔ ایمان موجود ہوگا تو عمل کی کمی بیشی کے باوجود جو نسب کی شان اور فضیلت ہے وہ اسلام نے اس کو ایک اہمیت دی ہے۔ اوکے، یعنی چار چاند لگ جائیں گے پھر۔ اگرچہ آقا علیہ السلام کا جو حجت الوداع کا خطبہ مبارک ہے اس میں آپ نے نسل کے اعتبار سے فضیلت کی نفی فرمائی کہ تمام انسان برابر ہیں اور کسی گورے کو، کالے پر، اجمی کو، عربی پر کوئی فضیلت نہیں،
لیکن جہاں یہ بات موجود ہے وہاں یہ بھی موجود ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دو بیٹے عطا فرمائے اور جو دو خاندان چلے مجھے ان میں افضل میں رکھا، اور پھر جو دو آگے برانچز اور لڑیاں نکلیں مجھے اس میں افضل میں رکھا، حتیٰ کہ آقا علیہ السلام نے اس اپنے سلسلہ نسب کی شان کو قریش تک بیان فرمایا اور بنو ہاشم، بنو ہاشم کیا کیا۔ لہٰذا اس اعتبار سے جب ہم دیکھتے ہیں تو حضرت صفیہ بنت عبد المطلب، آپ کو قریش کے دو ایسے عظیم خاندانوں کے ساتھ نسبت ملتی ہے، ننھیالی اعتبار سے اور ددھیالی اعتبار سے۔ ددھیالی اعتبار سے بنو ہاشم اور ننھیالی اعتبار سے بنو زہرہ، یہ بھی قریش کا ایک ایسا عظیم ترین قبیلہ تھا جس میں سے ایسے ایسے شاہکار اسلام کو نصیب ہوئے جن کا بھی ہم تذکرہ کرتے ہیں۔ تو دونوں قبائل، آپ کا ددھیالی اور ننھیالی خاندان، دونوں قریش کے اندر ایک نمایاں مقام رکھنے والے، نمایاں فضیلت رکھنے والے، اور پھر اسلام کے اندر بھی ان دونوں قبائل کو مقام اور مرتبہ ہے کیونکہ ان سے وہ شخصیات میسر آئیں جنہوں نے اسلام کو وہ بنیادیں فراہم کی کہ آج تک ہم ان کے مرہون منت ہیں۔ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب، آپ کی شان یہ ہے، خاندانی تعارف کے اعتبار سے میں آپ کو آپ کی خدمت میں عرض کروں، والد تو حضرت عبد المطلب ہو گئے لیکن آپ کی والدہ وہ حضرت حالہ بنت اہیب، یا دوسرا اس تلفظ کو پڑھا گیا ہے وہیب، حضرت حالہ بنت اہیب یا حضرت حالہ بنت وہیب، وہ آپ کی والدہ ہیں۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو رشتوں کی مالا ہے، چونکہ مرکز اور محور تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات ہے، نسب کے اعتبار سے، رشتوں کے اعتبار سے، اس اعتبار سے آپ کے والد گرامی حضرت عبداللہ کے ساتھ، حضرت عبداللہ کے ساتھ آپ کا رشتہ یہ بنتا ہے کہ آپ باپ شریک بہن بھائی بنتے ہیں، چونکہ حضرت عبد المطلب کی ایک سے زیادہ ازواج تھیں، تو لہٰذا حضرت عبداللہ اور حضرت صفیہ بنت عبد المطلب یہ باپ شریک بہن بھائی ہوئے، تو اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پھوپھی اور امت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے، لقب سے آپ معروف تھیں، اور آپ کا یہی سب سے بڑا تعارف ہے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پھوپھی کے طور پر۔ اچھا، پھر حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان کے ساتھ ان کے رشتے کو دیکھتے ہیں تو حضرت امیر حمزہ کی بھی ہمشیرہ ہوئیں ٹھیک، مگر ان کے ساتھ رشتہ پھر یہ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رشتے کو جب جوڑ کے دیکھتے ہیں تو حضرت امیر حمزہ اور یہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب، یہ دونوں جہاں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا اور پھوپھی کے درجے پر ہیں، وہاں ماں کے رشتے کے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتے کے نسبت سے یہ حضور کے خالہ زاد بہن بھائی شمار ہوتے ہیں، اور عمر میں بھی کم و بیش، جیسے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ تھوڑا فرق تھا عمر مبارک کا اور کم و بیش ہم عمر تھے، تو اسی طرح حضرت صفیہ بنت عبد المطلب، ان کی ولادت کا یقینی ہمیں تاریخ اور سال تو نہیں ملتا، مگر یہ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ان کی کم و بیش ہم عمری کی نسبت ہمارے مورخین نے، علماء نے بیان کی ہے۔ اسی طرح حضرت خدیجۃ الکبریٰ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہا، آپ کے ساتھ آپ کا رشتہ یہ بنتا ہے کہ آپ ان کی بھابھی ہیں، کیونکہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے جو بھائی تھے حضرت عوام بن خویلد، آپ ان کی زوجہ ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، انہی سے پھر حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ، انہی کے پھر عبداللہ بن زبیر، تو آپ دیکھیے کہ یعنی نسل در نسل آپ کی جو خدمات ہیں اسلام کے اندر، جو شجاعت، جو بہادری، جو شخصی کمالات، فضائل آپ کو اللہ رب العزت نے توارثاً عطا فرمائے تھے، ان کا ظہور کیسے ہوتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن زبیر تک وہ شان اور فضیلت اسلام کی۔ اچھا، آپ کی جو والدہ محترمہ ہیں وہیب کی جو بیٹی تھی، اور اپنا بی بی آمنہ سلام اللہ علیہا، بی بی آمنہ بنت وہب سلام اللہ علیہا، وہ چچی زاد بہنیں آپس میں تھیں، ہاں یعنی وہ کزن ہوئی، وہ کزن ہوئی چچا زاد۔ جناب عبد المطلب علیہ السلام جو ہیں ان کی زوجہ جو ہیں وہ آپ کی والدہ ہوئی، ٹھیک ہے نا، اور وہ چچی زاد بہن ہوتی ہیں جناب آمنہ سلام اللہ علیہا کی۔ جی ہاں، تو یعنی اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے سے ہی آپ کا تعلق ہے، ٹھیک، کئی جہتوں سے جب ہم دیکھتے ہیں آقا علیہ السلام کی والدہ سے، آپ کے والد سے، آپ کے چچا سے، آپ کی زوجہ حضرت خدیجہ الکبریٰ سے، تو یہ رشتے ایسے جڑے ہوئے ہیں کہ گویا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے
خاندان کے ساتھ یہ وحدت ہی ہے جس نے آپ کو اتنے اوصاف اور فضائل کا سبحان اللہ بنا. اور آپ یہ دیکھیے اگر میں غلط نہیں کہ آپ کے اگر ننیال کی ہم بات کریں تو بنو زہرہ جو ہے اس میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر میں غلط نہیں تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح کی کئی جئی شخصیات جو ہیں وہاں موجود ہیں. اچھا آپ قادر الکلام شاعرہ تھیں اور ادب کے اعتبار سے یعنی یوں کہیے کہ ادب کے آسمان پہ اگر آپ یعنی یوں کہیے کہ اسلامی ادب کے آسمان پہ اگر آپ کسی شاعرہ کو آپ جو ہے وہ اپنا ٹاپ آف دا لائن اگر ریٹ کرتے ہیں تو ان میں حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ خواتین میں شامل ہوتی ہیں. پھر آپ یہ دیکھیے کہ اپنے والد جناب عبد المطلب علیہ السلام اور خاندانی عظمت کو جس انداز سے آپ نے اشعار میں پرویا ہے وہ بھی ایک شاہکار ہے, ذرا بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, هو القادر هو الحق هو المعین. خواتین اسلام میں ایک ایسی عظیم شخصیت کہ جنہیں مسلم خواتین کے لیے اسٹرانگ وومن کے طور پر جانا جاتا ہے, اور ہماری جو خواتین اسلام ہیں انہیں آپ کی سیرت پڑھنی بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کو اسلام پر قربان ہونے کے لیے کیسے تیار کیا جاتا ہے. یہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے عمل کے ذریعے ثابت فرمایا. آپ رضی اللہ تعالی عنہا چونکہ قادر الکلام شاعرہ تھیں اور عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد, اور آپ کے خاندان کا یہ ترہ امتیاز تھا کہ عربوں کے یہاں آپ کو باعتبار کلام کے ایک شرف حاصل تھا. چنانچہ آپ کے حوالے سے صاحب در منصور رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ کانت شاعرتن متقدمتن, کہ آپ ایک قادر الکلام شاعرہ تھی, اور عند العربی عرب کے یہاں بالقولی والفعلی والحسبی والنسبی والشرفی, یعنی تمام عربوں کے یہاں قول کے اعتبار سے, فعل کے اعتبار سے, حسب کے اعتبار سے, نسب کے اعتبار سے اور شرف کے اعتبار سے مسلمہ شخصیت تھی. سبحان اللہ, عربوں کے یہاں مسلمہ ہونا, قادر الکلام ہونا یہ ایک بڑی بات ہے. سبحان, پھر آپ جانتے ہیں کہ ان کی تو گھٹی میں شاعری موجود تھی, اور اس زمانے میں عرب جس بات پر فخر کیا کرتے تھے وہ ان کا اہل زبان ہونا. بالکل, اسی بنا پر وہ غیر عرب کو کہتے تھے عجمی, کہ یہ گونگے ہیں, عربی زبان والے تو ہم ہیں. فصیح و بلیغ تھے اور آپ بھی بہت ہی فصیحہ اور بلیغہ تھی اور کمال اوصاف کی مالکہ تھی. اسی بنا پر آپ نے بہت سے اشعار کہے. وہ جو بات میں نے کہی کہ اسٹرانگ وومن, ہمارے یہاں عربی زبان میں ایک اصطلاح ہے جسے کہا جاتا ہے حماسی اشعار. درس نظامی میں کتاب بھی پڑھائی جاتی ہے دیوان حماسا. ان میں وہ اشعار ہوتے ہیں کہ جو ہمت پر مشتمل ہوتے ہیں, جوش پر مشتمل ہوتے ہیں, جرت پر مشتمل ہوتے ہیں, بہادری پر مشتمل ہوتے ہیں. تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے, جی ہاں, آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس حوالے سے بھی اشعار ارشاد فرمائے, اور حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے بھی اوصاف بیان فرمائے, اور جس خاندان سے آپ کا تعلق تھا اس کے شرف اور اس کے نسب کو بھی بیان فرمایا. میں چند اشعار ان میں سے منتخب کر کے آپ کے گوش گزار کرتا ہوں, جس سے اندازہ ہوگا کہ آپ کو فصاحت و بلاغت کس درجے کی حاصل ہے. اور مفتی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ تمام شرف جو گھومتا ہے اس کا, یا تمام شرف کا جو محور ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. تو آپ کو جو کمال فصاحت دیا گیا وہ یہ تھا کہ تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے فصاحا عرب کے بڑے بڑے, بڑے, بڑے کوئی جانے منہ میں زبان نہیں, نہیں بلکہ جسم میں جانے. اور اسی کا فیض جو ہے وہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا کو حاصل ہوا. اب پہلا شعر سنیے, آپ کہتی ہیں وہ الفاظ جو آپ کی زبان سے ادا ہوئے کہ الا من مبلغ عنی قریشن ففیم الامر فینا والامارو. آپ فرماتی ہیں کہ کوئی ہے جو میری طرف سے قریش کو یہ پیغام پہنچا دے, پیغام پہنچا دے کہ تم ہم پر کس بات میں حکومت کرتے ہو, کیا ہمیں نہیں جانتے. اگلا شعر فرماتی ہیں, فرماتی ہیں لنس سلف المقدم قد علمتم ولم توقد لنا بالغدری نارو. آپ فرماتی ہیں کہ ہمارے بزرگ بہت قدیم ہیں, قد علم تم کو معلوم ہے, یہ ہے جرت و بہادری, کیا تم جانتے ہو. ولم توقد لنا بالغدری نارو, ہمارے لیے فریب سے کبھی جنگ کی آگ نہیں جلائی گئی. یعنی ہمارے خاندان میں ایسا نہیں کہ فریب کا سہارا لے کر جنگ کی گئی ہو, ہمارے خاندان کو تم پرانا جاننے والے ہو. پھر اس کے بعد فرماتی ہیں وَكُلُّ مَنَاقِبِ الْخَيْرَاتِ فِينَا, وَكُلُّ مَنَاقِبِ الْخَيْرَاتِ فِينَا, ہم میں تو تمام اوصاف نیکوں کے موجود ہیں.
مناقب الخیرات وبعض الامر منقصت وعار، اگرچہ کچھ لوگوں کو نقصان اور آر لگتے ہیں لیکن ہم اپنے اسلاف کے اوصاف پر فخر کرتے ہیں۔ پھر اسی طرح میں قلت وقت کی وجہ سے وہ اشعار پڑھنا چاہوں گا، چونکہ بہت زیادہ اشعار ہیں جو آپ نے عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے کہے۔ آپ فرماتی ہیں، پہلا شعر کہتی ہیں، ارقت لصوت ناحیت بلیل۔ اب دیکھیں جو شاعر ہوتا ہے وہ منظر کشی کرتا ہے، اب منظر کشی کا کمال دیکھیے، الا رجل بقارعۃ السعید، رات میں نے ایک رونے والی کی آواز نے میری نیند اڑا دی۔ کہتی ہے رات ایک رونے والی کی آواز نے میری نیند اڑا دی جو ایک بالکل راستے پر کھڑے ہوئے شخص پر رو رہی تھی۔ اس کے بعد فرماتی ہیں، ففادت عند ذالکم دموعی، بس بہنے لگے اس وقت میرے آنسو۔ اب اگلا شعر سنیے، اسی کا اگلا حصہ، علا خدی کمن حدر الفریدی، میرے رخسار پر ڈھرکنے والے موتی کی طرح۔ آئے آئے، یعنی آنسو بہے اور وہ رخسار پر ایسے بہے جس طرح موتی کو ڈھلکایا جاتا ہے۔ یہ جناب عبد المطلب علیہ السلام کے پردہ فرمانے کے بعد کے اشعار ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے مرثیے کے اشعار انہیں کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد فرمایا، علا رجل کریم غیر وغل، لہ الفضل المبین علی العبید، فرماتی ہیں اس باوقار شخص پر جو جھوٹے نسب کا کبھی دعوے دار نہیں رہا، ٹھیک ہے، جھوٹے نسب کا کبھی دعوے دار نہیں رہا، لہ الفضل المبین، انہیں فضل حاصل ہے اور مبین، ایسا فضل حاصل ہے جو بالکل واضح ہے، لہ الفضل المبین علی العبید، ان کو تمام بندگان خدا پر نمایاں فضیلت حاصل ہے۔ پھر اس کے بعد آگے چل کر فرماتی ہیں کہ طویل الباعی اروع شیزمی مطاع فی عشیرتہ حمیدی، کہ جو بہت ہی کشادہ دوست ہیں، بے پناہ حسن و شجاعت والے اور شان و کمال گھرانے کے لائق تعریف سردار ہیں۔ یعنی تمام اوصاف کو ان کے بیان فرمایا۔ اور پھر اس کے بعد آخری شعر عرض کر دیتا ہوں، آخری شعر جو میں بیان کر رہا ہوں، ورنہ بہت سارے بہت طویل بہت، فرماتی ہیں عظیم الحلمی، عظیم الحلمی یعنی ان کا جو حلم ہے، ان کی جو بردباری ہے وہ انتہائی عظمت والی ہے، من نفرین کرامی، جو بڑے حلم والے اعلی شانوں والوں میں سے ایک فرد، دوسروں کے بار اٹھانے والے شیر دل سردار ہیں، جس کا اگلا حصہ ہے، خدار متن ملاوثت الاسودی۔ تو گویا کہ ان تمام اوصاف کو جو آپ نے اپنے والد محترم میں دیکھا انہیں بیان بھی کیا اور ان اوصاف کی اہمیت کو بھی بیان کیا۔ سبحان اللہ، ایک ایسی شخصیت کے طور پر سامنے آئیں کہ جنہوں نے اپنے والد ماجد کے اوصاف کو بھی بیان کیا، خاندانی قبیلے کو بھی بیان کیا، اور وہ جرأت و بہادری جو اسلام کے سبب ایک خاتون میں پیدا ہوتی ہے انہیں الفاظ میں بیان کیا۔ کیا خوبصورت بات ہے اور کیا خوبصورت تمہید۔ حضرت صفیہ سلام اللہ علیہا قبول اسلام، اور قبول اسلام کے فوراً بظاہر ایک تو السابقون الاولون کا تاج آپ کے سر اقدس میں سجا، ابتدائی تکالیف کو آپ نے بے انتہا برداشت کیا، بالخصوص آپ سلام اللہ علیہ کے شہزادے کو جس انداز سے تشدد کیا گیا، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتائیے، پھر آپ نے جس انداز سے اپنے دونوں بیٹوں کی جو تربیت کی، خاص طور پہ حضرت صاحب اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی آپ نے مجاہد اسلام کے طور پہ بھی ایسا بنایا کہ مر مٹنے والا مجاہد، بتائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ آیت پاک نازل فرمائی کہ وانذر عشیرتک الاقربین، تو حضور جان عالم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ حکم ارشاد فرمایا کہ آپ اپنے قریب رشتہ داروں کو جائیں اور ان کو ڈرائیں۔ تو اللہ پاک کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے گروہ قریش کو جمع کیا اور ان سب کو مخاطب کر کے آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی سے جنت خرید لو، اور اللہ تبارک و تعالی کے مقابلے میں تمہارے لیے کسی طور پہ بھی نفع بخش نہیں ہوں گا۔ آپ نے اپنے تمام رشتہ داروں کو ایک ایک کر کے سب کا نام لیا، اس میں حضرت عباس بھی موجود، حضرت صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ نہیں موجود۔ تو جب آپ نے یہ دعوت اسلام پیش کی تو ایک وقت وہ آیا کہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے شہزادے حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دامن اسلام سے وابستگی اختیار کی۔ آئے آئے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ جب اسلام کا ابتدائی دور تھا، زمانہ جاہلیت تھا، تو اس وقت اس دور میں کفار کے جو مظالم تھے اس قدر شدید تھے
کہ آپ کے یعنی حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ کے چچا جو نوفل بن خویلد تھے اس نے اس قدر ظلم کیا کہ آپ کو لہو لہان کر دیا، اور کئی ایسے مواقع آئے کہ آپ کے اوپر ظلم و بربریت کی داستانیں رقم کی گئی، کس وجہ سے؟ فقط اس بنا پر کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کلمہ آپ نے پڑھ لیا، لہٰذا آپ نے پھر ہجرت کی اور ہجرت حبشہ کی طرف آپ گئے۔ لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ان کی تربیت ہو رہی ہے اپنی والدہ کی طرف سے، تو اس شاندار تربیت آپ کی ہوئی کہ آپ کے جو پائے استقلال تھے وہ ہل نہ سکے اور آپ اسلام سے وابستہ رہے، حتیٰ کہ جب تربیت کا معاملہ دیکھتے ہیں، جیسے کہ آپ نے بھی اپنے سوال میں ذکر کیا کہ اپنے دونوں شہزادوں کی تربیت کیسے کی، تو تربیت کا یہ انداز تھا کہ آپ یعنی حضرت صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سخت گیر خاتون تھیں، ایک جنگجو خاتون تھیں، ایک بہادر اور جان نثار خاتون تھیں۔ چنانچہ آپ نے اپنے بچوں کو اس نہج پہ تیار کیا تھا کہ اگرچہ مظالم آ جائیں، اگرچہ سختیاں آ جائیں، اگرچہ آلام آ جائیں، لیکن آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا ہے۔ چنانچہ جب ایک بار آپ اپنے شہزاد حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ پر تھوڑی سی سختی فرما رہی تھیں، سخت گیری کر رہی تھیں، تو اسی چچا نے جو ظلم کر رہا تھا بعد میں، اس نے یہ کہا کہ آپ کیا ان سے نفرت کر رہی ہیں جو اس قدر آپ ان کو زد و گوب کر رہی ہیں؟ تو وہ جیسا کہ قبلہ استاد صاحب نے فرمایا کہ آپ ایک باغ ایک قادر الکلام شاعرہ تھیں، تو آپ نے اپنی بات کا جواب اشعار میں کہا اور فرمایا کہ من قال انی ابغضہ فقط کذب، کہ جس نے یہ کہا کہ میں اپنے بیٹے سے ظلم کر رہی ہوں، اسے بغض رکھتی ہوں، تو اس نے جھوٹ کہا، اس نے سچ نہ کہا۔ وانما ادربہ لکی یلب، کہ میں تو اس لیے مار رہی ہوں، اس کو اس لیے دگوب کر رہی ہوں کہ وہ ایک بہادری اور جان ساری کا علمبردار بنے۔ جھاڑیوں میں ڈال دیا کرتی تھی بچپن میں کہ اندھیرے سے روشناس ہو جائے۔ بالکل، ویہدم الجیش ویاتی بالسلب، اور وہ اس قدر طاقتور اور قوتور ہو جائے کہ جب وہ فوجوں کے درمیان جائے تو تنہے تنہا ان کا سمسب پر غالب آ جائے اور ان سے مال غنیمت لے کے آئے۔ اور پھر یہی ہوا کہ آپ ایک سخت جان بنے، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بہادر اور سخت جان شخصیت بنے کہ جب اپنی کم عمری ہی ہے، جو واقعہ آپ نے بھی ذکر کیا تھا آف ایئر، کہ کم عمری ہی ہے اور کم عمری میں جب اپنے سے بڑے شخص سے ایک مقابلہ ہو گیا تو اس کا آپ نے اس کو چت کر دیا، اس کا ہاتھ توڑ دیا۔ جب وہ ان کی والدہ کے پاس آتا ہے کہ آپ کے بیٹے نے یہ معاملہ کر دیا، تو آپ نے یہ فرمایا کئی فرائی تھا زبیرہ، کہ تم نے زبیر کو کیسے پایا، کیا تم نے اس کو کھجور اور پنیر کی طرح نرم سمجھ کے کھا لیا، یا فرما ام مشمعلن سخرا، یا اس کو چاقو چوبن شکرے کی طرح پایا کہ جس نے تمہیں کھا لیا۔ یعنی آپ نے جو تربیت کی تو اس کا پھر آپ اظہار بھی کر رہی ہیں کہ میں نے معمولی انداز میں تربیت نہیں کی، میں نے جوان تیار کیے ہیں جو اسلام کے لیے مر مٹنے والے ہیں۔ اور پھر وہ وقت بھی آیا کہ جب غزوہ خندق کے موقع پر مدینے کا محاصرہ ہو گیا اور حضور جان عالم علیہ السلام ارشاد فرمائے کون ہے جو کفاری خبر لے کے آئے، تین بار آپ نے علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تو زبیر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں، ہم لے کے آئیں گے۔ تو آپ علیہ السلام نے ان کی جان ساری پر یہ تاریخ ساز جملے ارشاد فرمایا کہ لکل نبی حواری، ان کے ہر نبی کے کوئی نہ کوئی حواری ہوتے ہیں، وہ ان حواری زبیر، کے میرے حواری جو ہیں وہ زبیر ہیں۔ حضرت صاحب کے بارے میں مختصرا بتائیے تاکہ بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی تربیت چونکہ آپ کی والدہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب نے کی، تو آپ کی بھی جان ساری اپنے درجہ کمال کو پہنچی تھی کہ کوئی ایسا مارکہ نہ ہوا جہاں سے آپ جو ہے وہ ناکام ہو یا نامراد پہنچے، بلکہ ہر مارکے میں جو ہے وہ فتح یاب ہو کے گزرے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ناظرین کرام، ایک آپ کو امیزنگ بات بتاؤں، ابھی گفتگو علامہ صاحب کر رہے تھے تو میرے ذہن کے اندر جو میں ریکال کر رہا تھا، اور کمال دیکھیں کہ تین میں آپ کو مختلف شرف بتا رہا ہوں، اور ان تین اگر میں یوں کہوں کہ یہ تین جو مختلف شرف ہیں، اس کا تاج حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ کے سر اقدس پہ سجا ہوا ہے، تو یہ میرا کہنا غلط نہ ہوگا۔ اب سن لیجئے کیا بات ہے۔ پہلے تو میں آپ کو بتاؤں، پہلا شرف یہ ہے کہ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے شہزادے وہ شخصیت ہیں جنہوں نے نوجوانی میں سب سے پہلے دین اسلام کے حق میں تلوار اٹھائی، جس وقت ان کو اطلاع ملی تھی کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ سرکار علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا ہے، تو آپ تلوار لے کے دوڑے تھے کہ جس نے مطلب میرے آقا کو شہید کیا ہے میں اس کو واسطے جہنم کر دوں گا۔ پھر وہ ایک طویل واقعہ ہے۔ تو پہلا شرف تو آپ کو یہ عطا ہوا آپ کے شہزادے کے توسط سے۔ دوسرا شرف میں آپ کو بتلاتا ہوں، دوسرا شرف یہ ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے آپ کو بتایا بنو زہرہ سے آپ کا تعلق ہے،
حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہستی ہیں کہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک جو ہے دار ارکم کا معاملہ نہیں ہوا تھا تو مسلمان نماز پڑھ رہے تھے گھاٹی کے اندر، تو وہاں کفار نے ان کو تنگ کرنا چاہا تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے دین اسلام کے حق میں خون جو بہایا، وہ پہلا خون جو بہایا کافر کا، وہ آپ نے اس کو چوٹ ماری، ضرب ماری، کیونکہ وہ تنگ کر رہا تھا، تو وہ سعد بن ابی وقاص بنو زورس ہیں۔ اور تیسرا شرف میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب سلام اللہ علیہا وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے پہلی، یعنی پہلی جو مطلب خون بہایا ایک یہودی کا غزوہ خندق کے موقع کے، جب وہ آ کے جو ہے باقاعدہ قلعے کی جو ہے وہ اپنا جانچ پڑتال کرنا چاہتا تھا حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، تو جو پہلی ضرب ماری، یوں کہ یہ پہلا جو خون بہایا یہودی کا، وہ کوئی اور نہیں تھا، حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ تھی۔ تو تین ایسے شرف ہیں جو اور کسی کو عطا نہیں ہوئے۔ ہمارے ساتھ رہیں، درود پاک کا نذرانہ سرکار کی بارگاہ میں، ان کی آل کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اور لوٹ کے آپ کو بتلاتے ہیں کہ آپ کی بہادری کیا تھی صاحب، کیا کمال مجاہدہ تھیں، مائیں بہنیں بیٹیاں ہمارے ساتھ رہیں۔ ایک بار پھر ناظرین میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پھوپھی جان حضرت صفیہ بنت عبد المطلب علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ اور آئیے صاحب، راہ خدا میں جو آپ کا جذبہ جہاد تھا، بہادری کا جو ایک یوں کہہ لیجئے کہ ایک رچاؤ آپ کی ہستی میں تھا، وہ بتائیے، جس کے انمٹ نقوش آج بھی اور قیامت تک رہیں گے۔ اور دوسرا، سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنی پھوپھی جان کا جس انداز سے اکرام کرنا تھا، وہ کیسا کمال ہے، بتائیے ذرا۔ جی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً جہاں صحابہ کرام کی آپ نے تربیت فرمائی اور ان کو آقا علیہ السلام اپنی بارگاہ سے پوری شفقت سے نوازا کرتے تھے، اسی طرح صحابیات کو بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں یہ رتبہ حاصل تھا کہ آپ ان کی تربیت بھی فرماتے اور ان کے ساتھ بھی اسی طرح اپنی شفقت و رحمت کا اظہار فرماتے۔ اور چونکہ صحابیات ساری کی ساری اور پوری امت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تو روحانی اولاد کے درجے پر ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام پوری امت کے روحانی باپ ہیں، کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج کو قرآن نے امت کی مائیں قرار دیا ہے۔ تو لیکن جو صحابیات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نسبی رشتے میں بھی تعلق دار تھیں، تو یقیناً ان کی ایکسیس آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر تک وہ بہت آسان تھی، اور وہ بہت کچھ سیکھتی تھیں، اور انہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مزاج کا بھی بخوبی علم تھا۔ تو حضرت صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہما، آپ کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جیسے رشتوں کے اعتبار سے، قرابت داری کے اعتبار سے جو مقام حاصل تھا، جو قربت حاصل تھی، جب آپ اسلام کی طرف آتی ہیں تو پھر آپ نے صرف اسی رشتے پر اکتفا نہیں کیا کہ میرا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ساتھ یہ تعلق ہے اور یہی کافی ہے، بلکہ وہ جو کاس تھی، جو مقصدیت تھی اسلام کی خاطر، اس میں آپ قربانی کے لیے جتنی آپ نے خدمات سر انجام دیں، پھر وہ بھی اپنی مثال آپ ہیں، بلکہ جیسا کہ آپ نے ابھی ذکر کیا، آپ کو خواتین اسلام کے اندر ایک یہ جو اعزاز حاصل ہوا، دی فرسٹ، سب سے پہلا اعزاز حاصل ہوا کہ آپ نے ایک مشرق کو قتل کیا، یعنی ایک مشرق کا قتل، انسانی جان کا قتل کیا، وہ جو پر حملہ آور ہونے والا تھا، میں عرض کرتا ہوں۔ مگر یہ کہ یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ایک خاتون ہو کر کہ وہ اپنے دفاع میں، خواتین کے دفاع میں، سیلف ڈیفنس کے اندر انہوں نے کتنا بڑا یہ کارنامہ سر انجام کیا۔ اچھا، پھر آپ کے اندر جو شجاعت اور بہادری ہے اس کو اگر ہم دیکھیں، تو پہلے تو یہ چیز بھی دیکھنے والی ہے کہ آپ
غزوہ بدر میں تو آپ کا ذکر نہیں ملتا کہ شریک ہو سکیں یا نہیں ہو سکیں، لیکن غزوہ احد کے اندر آپ کا ذکر نمایاں ملتا ہے کہ جب آقا علیہ السلام کے ارد گرد چند صحابہ کرام رہ گئے تھے اور ایک مشکل وقت آ گیا تھا، تو حضرت صفیہ بنت عبد المطلب بھی اس مشکل وقت میں میدان میں کھڑی تھی، صبر کا پہاڑ بن کر، استقامت کا پہاڑ بن کر، شجاعت اور بہادری کا پہاڑ بن کر نیزہ لے کر للکار رہی تھی، اور نیزہ آپ کے ہاتھ میں تھا اور آپ نیزوں سے ضربے مار رہی ضربے مار رہی تھی اور حتیٰ کہ آپ ان صحابہ کرام کو بلا رہی تھی کہ آقا علیہ السلام کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو، چونکہ یہ ایک خبر پھیل گئی تھی بھی معاذ اللہ آپ کی شہادت، وہ چھوڑ کے نہیں جا رہے تھے، مطلب بات یہ کہ ظاہر ایک ٹربلنس پیدا ہو گئی تھی اس وقت، تو وہ اس سے آقا علیہ السلام کی طرف انہوں نے گویا کہ آپ یہ خبر دے رہی تھی کہ آقا علیہ السلام بحیات ہیں، واپس پلٹو، جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، جاری ہے، وہ شہادت کی خبر جو مطلب میرا خیال ہے ایسا بھی کچھ ہوا تھا نا، وہ خندق میں ہوا، وہ خندق میں ہوا، خندق میں یہ ہوا کہ آقا علیہ السلام نے خندق کھودی جو مدینہ کے ارد گرد، تو اس میں یہ ہوا کہ سارے صحابہ کرام، عدد تو قلیل تھا اس وقت تک، تو مگر وہ سارے اپنے اپنے محاذ پر تھے، اور آقا علیہ السلام نے صحابیات کو اور مستورات اور خواتین کو ایک قلعے کے اندر محفوظ جگہ پر آپ نے منتقل فرمایا، اور وہ قلعہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا، تو وہاں پر محفوظ فرمایا، تو کچھ لوگ جو چونکہ مدینہ کی بستی میں غیر مسلم بھی رہتے تھے، تو انہوں نے کچھ اس کی شرارت کرنا چاہی، تو اس قلعے کے دروازے سے ایک آدمی جھانک کر دیکھ رہا تھا کہ اگر یہاں کوئی مرد نہیں ہے تو خواتین کو کوئی نقصان پہنچانے کی شاید وہ کوشش کرتے، تو حضرت صفیہ بنت عبد المطلب نے جب یہ دیکھا تو سب سے پہلے تو انہوں نے حضرت حسان بن ثابت سے کہا کہ آپ اس کو دیکھیے ذرا، اس کو روکیے، تو وہ بیمار تھے، انہوں نے عرض کی میں اگر اس قابل ہوتا تو میں شریک نہ ہوتا غزوہ میں، تو یہ میں تو نہیں کر سکتا جسمانی نہ کہا تو بھی تکلیف کے سبب، تو پھر آپ آگے بڑھیں اور آپ نے نہ صرف اس کا اس پر وار کیا بلکہ اس کا سر قلم کر کے پھر باہر پھینک دیا، اور جو اور لوگ شرارت کا ان کو ڈر اور خوف لے کر کھڑے تھے وہ بھی میدان چھوڑ کر بھاگ گئے، بالکل گویا آپ کا یہ جو کردار ہے اسلام کے ساتھ قربانی کا یہ ہمیں پیغام دیتا ہے کہ مرد ہوں یا خواتین ہوں، جہاں ہمیں دین پر عمل کرنا ہے وہاں دین کے لیے کسی بھی قربانی کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے، اور جب قربانی کا وقت آئے تو پسو پیش نہیں کرنا ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا غزوہ احد میں، غزوہ خندق میں آپ کا بے مثال کردار ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن غزوہ احد کی اگر ہم بات کریں جہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہر ہے ایک طرف ایک موقع وہ آیا کہ شہادت جو ہے وہ اس کے بارے میں جب وہ اطلاع ملی تو ایک عجیب کیفیت مطلب پیدا ہو گئی تھی، پھر ظاہر مسلمان جو ہیں وہ اپنے آپ کو اپنے جذبات کو دوبارہ مجتمع کر کے جو ہے ایک بار پھر کھڑے ہوئے، اور اسی کیفیت اسی دوران جو ہے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پیارے چچا جان جو ہے ان کی شہادت کا ایک دل سوز منظرنامہ ملتا ہے، حضرت صفیہ سلام اللہ علیہا جو ہے بے مثال صبر کرتی ہوئی اس وقت نظر آتی ہیں، تو وہ جو آپ نے اپنے پیارے بھائی جان کی شان میں اشعار اس وقت کہے تھے ذرا وہ بھی ذرا سنائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امیر طیبہ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت تاریخ اسلام کا ایک ایسا باب ہے کہ جو جب بھی سنا جائے جب بھی پڑھا جائے رنجیدہ کر دیتا ہے۔ افقہ الصحابہ بعد الخلفاء الاربعہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس قدر رنجیدہ دیکھا کبھی نہ دیکھا، اللہ، اور جس قدر اشک باری نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے اس موقع پر فرمائی کبھی نہیں کی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم اور حضرت امیر طیبہ امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کے درمیان جو محبت تھی وہ ایک بے مثل و بے مثال محبت تھی، اسی لیے آپ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پورا واقعہ ہوا احد میں اور دروں سے ان افراد نے جنہیں ڈیوٹی دی گئی تھی کہ یہاں پر قائم رہنا ہے اور حفاظت کرنی ہے، وہ اپنے خیال میں صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم وہاں سے ہٹ گئے اور پھر پیچھے سے حملہ ہوا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے جو الفاظ نکل رہے تھے وہ یہ تھے کہ ما فعل عمی حمزتو، مجھے یہ بتاؤ کہ میرے چچا حمزہ کہاں ہیں،
میرے چچا حمزہ کی کیا صورت حال ہے؟ اور پھر وہ خبر لے کر آئے صحابی رضی اللہ عنہ کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے جامع شہادت نوش فرما لیا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، اشک باری فرمائی، اور اس کیفیت کو دیکھتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہا کے حوالے سے حضرت زبیر سے کہا کہ وہ تشریف لا رہی ہیں، انہیں روک دو۔ اس صورت حال کو دیکھ کر ایک ظاہری حالت یہ ہے کہ ایک بہن صبر نہیں کر سکتی۔ جب حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے عرض کی اپنی والدہ ماجدہ سے کہ آپ رک جائیں، تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں، اور آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ تو جب حضرت زبیر نے نبی کریم سے عرض کی تو نبی کریم نے فرمایا خلی سبیلہ، آپ نے فرمایا اس کا راستہ چھوڑ دو، اور پھر آپ تشریف لائیں اور آپ نے دیکھا۔ اب یہاں پر بہنوں کے لیے ایک مثال ہے کہ جو صبر کا پیغام اور جو صبر کا پیمانہ آپ نے اس وقت پیغام دیا وہ ایک بے مثل و بے مثال ہے۔ چنانچہ حضرت امیر طیبہ امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کے لیے کچھ اشعار کہے، میں ترجمہ عرض کر دیتا ہوں قلت وقت کی بنا پر۔ آپ نے فرمایا کہ کیا میری بہنیں خوف کے مارے اصحاب احد میں سے ہر بے خبر اور با خبر آدمی سے پوچھ رہی ہیں کہ ہمارے بھائی کا کیا ہوا، ہمارے بھائی کا کیا ہوا؟ تو فرمایا تو سنو، باخبر شخص نے بتا دیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین وزیر سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے ہیں۔ اب الفاظ میں عربی یہاں پر بڑی خوبصورت فرماتی ہیں، وزیر رسول اللہ خیر وزیر، اللہ وزیر رسول اللہ خیر وزیر، فصاحت و بلاغت دیکھیے۔ اس کے بعد فرماتی ہیں عرش کے مالک معبود برحق نے انہیں سرور اور سردار اور جنت کی طرف بلا لیا جہاں وہ زندہ رہیں گے۔ اس کا دوسرا شعر کیا ہے، الى جنت یحیا بها وسرور۔ پھر اس کے بعد آپ فرماتی ہیں کہ اقول وقد اعلن نعی عشیرتی جز اللہ خیرا من اخ و نصیر، آخری شعر ہے یہ، فرماتی ہیں میرے خاندان والوں نے آہ و بکا کے ساتھ اپنی آوازیں بلند کی جیسا کہ خاندان میں ہوتا ہے۔ فرمایا جبکہ میں ایسی حالت میں کہتی ہوں، اپنا بیان کرتی ہے، میں ایسی حالت میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالی میرے بھائی اور ان کے مددگار کو جزائے خیر عطا اللہ تو گویا اللہ کہ آپ نے اس موقع پر صبر کی اعلیٰ مثال قائم فرمائی، شکر کی اعلیٰ مثال قائم فرمائی، اور وہ بے مثل و بے مثال تاریخی اشعار امیر طیبہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے کہے جس کی مثال نہیں ملتی۔ آخر میں حضرت صفیہ سلام اللہ علیہ کی سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت ہے، پھر ظاہر ہے وصال پاک کے بعد سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کی یاد میں اشعار کہنا، ان کے قصیدے پڑھنا، وقت بہت مختصر ہے، پریسائزلی ذرا وہ سنائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ تو ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی امتی ہو اور حضور کا چاہنے والا نہ ہو، اور بالخصوص وہ نفوس قدسیہ کے جو مرکز ایمان ہے تو وہ کیوں کرنا محبت کرواتے۔ چنانچہ حضور جان عالم علیہ السلام کی محبت میں آپ نے کئی اشعار کئی قصیدے بیان فرمائے، جن میں سے چند اشعار میں چاہوں گا تو یہاں پہ پیش کروں۔ چنانچہ آپ فرماتی ہیں کہ الا یا رسول اللہ کنتا رجعنا وکنتا بنا برن ولم تکو جافیہ، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہماری امیدوں کے مرکز ہیں، آپ ہمارے ساتھ نرم دل تھے، کبھی ہم پر ظلم نہیں فرمایا۔ فرمایا وکنتا رحیمن ہادین و معلمن لیبکی علیک الیوم من کان باکین، فرمایا کہ آپ علیہ السلام تو رحمت والے ہیں، ہدایت دینے والے ہیں، معلم ہیں، اور جس نے آج افسوس کرنا ہے تو اس کو چاہیے کہ افسوس کر لے۔ اسی طرح آپ فرماتی ہیں فدان لرسول اللہ امی و خالتی و امی و خالی و نفسی و مالیہ، فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر میری ماں، میری خالہ، میرے چچا اور میرے ماموں، میری جان، میرا مال، سب کچھ فدا ہو جائے، فدا ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس قدر کمال آپ سے محبت فرمانے والی ہیں، آپ سے الفت فرمانے والی ہیں۔ اور اسی طرح آپ کے مزید اگر اشعار کی طرف ہم بڑھتے ہیں تو آپ کے اشعار میں ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ فرماتی ہیں کہ اینا جودی بدمعتن و سہودن ون دبی خیر حالکن مفقودن، کہ اے آنکھ آنسوؤں اور بیدار چشمی کی سخاوت کر اور خرچ کر اپنے آنسوؤں کو ان کے لیے جو بہترین ہستی ہیں اور ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئے ہیں۔
اسی طرح پھر آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ اور آپ کے جو محاسن ہیں ان کے بارے میں بھی چند اشعار فرماتی ہیں. فرماتی ہیں علی صفوۃ اللہ رب العباد و رب السماء و باری النسم، فرمایا کہ ان پر درود و سلام ہو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے منتخب کردہ ہیں، تمام بندوں کے پروردگار اور مخلوق کے پالنہار نے انہی کا انتخاب فرمایا. تو اس طرح اور بھی کئی ایسے آپ کے اشعار ہیں، قصائد ہیں کہ جو حضور جان عالم علیہ السلام کی شان اور حمد میں. بہت شکریہ آپ تینوں احباب کا، آپ تشریف لائے. ناظرین کرام، ایک مختصر سا وقفہ ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے آل کی بارگاہ میں درود پاک پیش کیجئے. لوٹ کے انشاءاللہ حافظ محمد گوہر رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، منقبت کا نذرانہ بھی پیش کریں گے اور کتاب الشفا سے آپ کو نسخہ بھی بتلائیں گے. درود پاک. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ایک بار پھر ناظرین، میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. حضرت صفیہ بنت عبد المطلب علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت ہم پیش کر رہے تھے اور ابھی ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ملک معروف ثنا خان جناب حافظ محمد گوہر رانا سوروردی صاحب نے. آپ کو خوش آمدید، السلام علیکم. کتاب الشفا کی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں اور دین کی طرف راغب ہونے کا عمل آپ کو بتلاتے ہیں کہ جو شخص دین سے غافل ہو کر دنیاوی کاموں میں مشغول ہو جائے تو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 5 141 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے اسے پلائیں، انشاءاللہ دین کی طرف رغبت ہو جائے گی. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا کمال قول مبارک ہے کہ اے انسان، تو موت کو کیوں بھول بیٹھا ہے حالانکہ اس کے نشان تجھے ہر وقت موت کی یاد دلا رہے ہیں. آج دیکھ لیجئے ناظرین، جو زلزلے وغیرہ آتے ہیں یہ بنیادی طور پہ انٹیوشنز ہوتی ہیں اللہ کی طرف سے کہ ہمیں موت کو بھی یاد رکھنا چاہیے اور اپنے آپ کو جو سنبھال کے بھی رکھنا چاہیے. روزنامہ 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھیے گا حضرت صفیہ سلام اللہ علیہا کے حوالے سے. ٹویٹر پہ ہمیں ضرور فالو کیجیے گا، فیس بک پیج کو لائک کیجیے گا، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا. وہاں موجود ہیں، ہم یہاں موجود ہیں، مل کے نعرہ لگائیں گے. لیکن اس سے پہلے ذرا اپنی اپنی روح سے تجدید عہد وفا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا، پاکستان کا اور امت مسلمہ کا حامی و ناصر ہو، آمین. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت صفیہ جرت و عظمت ملا جواب، حضرت صفیہ جرت و عظمت میں لا جواب، ان پر خدا کی رحمت ہر دم ہو بے حساب. اہل عرب میں آلو عالی نسب تھی، ان کو رسول پاک سے تھا فخر انتساب، ان کو رسول پاک سے تھا فخر انتساب. شعر و سخن میں بھی انہیں، شعر و سخن میں بھی حاصل کمال تھا، شعر و
کمال تھا ہر شیر ان کا باغ سخن کا حسین گلاب ہر شیر ان کا باغ سخن کا حسین گلاب ان کی شجاعت اب بھی ہے تاریخ میں رتم میدان کا Yeah.